بسم الله الرحمن الرحيم. قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. ترجمہ: علم کی طلب ہر مسلمان مرد عورت پر فرض ہے. تشریح: انسانی فطرت کا بنیادی تقاضا ہے کہ انسان کیسے اپنے ذات اور کائنات کے بارے میں ہر اچھی اور بری بات کا علم ہو. اس کے بغیر نہ تو انسان دنیا میں ترقی کر سکتا ہے اور نہ ہی اپنے خالق و مالک کا قرب حاصل کر سکتا ہے. انسان کی اسی بنیادی ضرورت کے پیش نظر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس حدیث میں علم حاصل کرنے کا ہر مسلمان مرد اور عورت پر لازمی قرار دیا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ ہم اس علم حاصل کریں اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی کوشش کریں. سچ فرمایا ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے. شکریہ.